अस्सलाम वालेकुम। आज हम जे.के. बोस क्लास 8 का कश्मीरी चैप्टर हवाई जहाज़ करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप देखिए मुश्किल अल्फाज। पहला वाला है वुत्सप्रेंग, ये उड़न तश्तरी होती है। कंगुल, कंगुल एक कश्मीरी में एक बर्तन जैसा होता था, वो पॉट मिट्टी का बना हुआ जिसको कंडुल बोलते थे। जो जलाने के काम भी उसमें कुछ हम मतलब जलाते थे। फकबाल, फकबाल हॉट एयर बलून को कहते हैं। वटे अनुन, ये होता है जब बहुत ज़्यादा शौक होता है किसी चीज़ का, जब दिल तड़पता है किसी शौक के लिए, बहुत ज़्यादा शौक होता है। रुख फिरुन, रुख फिरुन होता है डायरेक्शन चेंज करना। गैसोलीन, ये पेट्रोलियम का बहुत ही ज़्यादा साफ़ टाइप होता है। बामलयून मीन्स अंजाम आना, कोई चीज़ पूरी होना, ठीक है। दिल दारुन मतलब दिल का स्ट्रॉन्ग होना। जेद बस्त, ये होती है जादुई कोई चीज़। तो चलिए चैप्टर को हम स्टार्ट करते हैं। इंसान ज़रूरतिक सामान बनाने खतर प्रेत ज़मानस मंज अक्ल तो वसील काम लागान आमुत। तो इंसान जो है अपना जो ज़रूरत का सामान बनाने के खातिर हमेशा इंसान ने अपने अक्ल और वसीला यानी कि रिसोर्सेज का जो है उसको काम में लाया है और अपनी ज़रूरतों को पूरा किया है। आदन काल पेठे उस तमिस जानवारन हिंद पट वुफनुक शौक वटे अनान। आदन काल मीन्स पहले ज़माने से ही इंसान जब परिंदों को देखता था उड़ते हुए, तो उसको उड़ने का शौक जो है बहुत ज़्यादा, उसका दिल तड़पता था कि वो भी उड़ता। सो ओस जेठ ज़ूर सफ़र कम वक्तस मज पूर करुन यछान। वो लंबे लंबे जो सफ़र थे, एक जगह से दूसरी जगह का सफ़र बहुत महीनों सालों लग जाते थे, तो वो चाहता था फिर धीरे धीरे जब थोड़ा थोड़ा मतलब उसमें भी शऊर पैदा हुआ इंसान में, तो उसको लगा कि ये जो लंबे सफ़र है, अब मैं ये लंबे डिस्टेंसेस को शॉर्ट टाइम में पूरा करता। वारिहस कालस आस ने ये शौक बामल, लेकिन बहुत अरसे तक उसका ये शौक जो है बामल मीन्स पूरा नहीं हुआ। तो लेकिन ख्याली वुत्सप्रेंग वुफनाविन, तो उसने क्या किया, ख्याली पुलाव पकाने स्टार्ट किए। मीन्स कि एक इमेजिनेशन में उसने अपने आप को ये सोच रहा था कि मैं भी परिंदों की तरह उड़ रहा हूँ। यमन मंज जानते पान सफ़र करान ओस, और ये ख्याल करता था इस ख्याली चीज़ में बैठकर मैं खुद भी सफ़र कर रहा हूँ, एक जगह से दूसरी जगह जा रहा हूँ। शौकस तसली दिन के अमार थुर इंसानन तिम लुक कथ यमन मंज बादशाह वजीर आशक या दरवेश बेत्र वुत्सप्रेंगन मंज और योर यवान गछान ऐस। और अपना जो शौक इसको बहुत ज़्यादा था उड़ान भरने का, तो इसको चूँकि ये शक्ल नहीं दे पाया, लेकिन फिर भी इसने इस शौक को पूरा करने के लिए ऐसी फोक टेल्स, ऐसी कहानियाँ इसने बनानी शुरू कर दी, जिसमें इसने दिखाया कि बादशाह, वज़ीर, आशक या दरवेश, बाकी लोग जो है वो इस चीज़ में, इस इमेजिनेशन जो इसके दिमाग में, इस इमेजिनरी चीज़ में बैठकर एक जगह से दूसरी जगह उधर इधर कर रहे हैं। फॉकलोरस मंज वुत्सप्रेंग या जेद बस्त वुफवार के अमार कोई नतीजा, और इसका ये जो बहुत ज़्यादा शौक था इस उड़ान भरने का, तो ये जो यहाँ पर फॉकलोर होता है, यही जो इसने फिर बनाया कि ये वुत्सप्रेंग जो इसको दिमाग में था कि मैं ख्याली पुलाव बना रहा था, कि मैं ख्यालों में उड़ रहा हूँ किसी चीज़ में बैठकर, तो ये जो फॉकलोर है, हॉट एयर बलून जो है, ये उसी का नतीजा है, इसी के नतीजे में ये वजूद में आया। अमपुज वक्त गुजरन सत इंसान खयाली दुनियाहस मज नीरित पज
تیُتھ کانٛہہ سامان بناوُن یژھان یُس أمۍ سُنٛد شوق تہٕ حاجت پوٗرٕ کٔرِتھ ہیٚکہِ ہا۔ ہاں لیکن ایک بات یہ بھی ہے کہ اب وہ ہمیشہ ان خیالی دنیاؤں میں نہیں رہنا چاہتا تھا، صرف یہ تصور کرنا کہ بس میں اڑ رہا ہوں پر کچھ نہیں کرنا۔ اب ان خیالی چیزوں سے نکل کر، خیالی دنیا سے نکل کر اب سچ میں انسان پٔزۍ تیُتھ مینس سچ میں انسان سچائی میں وہ اب کچھ ایسا سامان بنانا چاہتا تھا کہ جس کی وجہ سے اس کا جو شوق ہے وہ پورا ہو سکے۔ واریاہ کوشش کرت بنو انسانن اکھ بٔڑ پھۄکہٕ بال، اور بہت زیادہ کوشش کر کے انسان نے ایک بہت زیادہ کوشش کی انسان نے، اور ان کوششوں کے بعد انسان نے ایک بڑی ہاٹ ایئر بلون تیار کیا۔ سۄ ٲس بانسہٕ کانٮ۪ن ہٕنٛدۍ اکھ زیوٗٹھ ٹیوب ہیوٗ، اور یہ جو اس نے یہ ہاٹ ایئر بلون تیار کیا، اس نے اس میں بیمبو سٹکس والی ایک ٹیوب جیسا اس میں رکھا۔ اتھ اوس نیبر کاغذ لٲگِتھ تہٕ أنٛدٕرۍ کِنۍ کپُر، اور اس ہاٹ ایئر بلون کو جو اس نے غبارہ جیسا بنایا، اس کو کیا تھا، باہر سے کاغذ لگا کے تھا اور اندر سے یہ کپڑے سے تھوڑا سا سٹچ کر کے تھا کپڑا، اور وہی اس کے ساتھ لگا کے تھا۔ اتھ کپرس اوس تیل یوان چھکنہٕ اور اس کپڑے کو آئل ملا جاتا تھا۔ ییٚلہِ اتھ غبارس منٛز أنٛدرِم ہوا وٕشنان اوس، امہِ سۭتۍ اوس غبار لۄتان، اور جب اس غبارے میں جب اس کو تیل چھڑکا جاتا تھا تو اس کی وجہ سے یہ جو غبارہ جو ہے گرم ہو جاتا تھا، تو اس سے یہ اندر سے بہت ہلکا ہو جاتا تھا۔ امہِ سۭتۍ اوس غبار لۄتانٕے اوس یہ ہوہس منٛز وُڈُن ہٮ۪وان، اور جوں ہی یہ ہلکا ہو جاتا تھا اسی وقت یہ ہوا میں اڑنا سٹارٹ ہو جاتا تھا۔ امہِ قسمٕکۍ غبار آسنو تۄہہِ ضروٗر خاندرن کھُندرن پٮ۪ٹھ تہِ وٕچھمٕتۍ، اور اس ٹائپ کے جو آج اب بہت زیادہ ترقی ہے اس میں، آپ لوگوں نے ایسے بلونز شادی فنکشنز پہ دیکھے ہی ہوں گے۔ امہِ کامیٲبی سۭتۍ آو انسانس خیال زِ یہِ غُبارٕ اگر بانسہٕ کانیو تہٕ کاغذ بغٲر مضبوٗط چیٖزن ہُنٛد بناونہٕ ییہِ، تیٚلہِ ہیٚکہِ یہِ پانس سۭتۍ بیٚیہِ تہِ کینٛہہ وزن دار چیٖز تُلِتھ تہٕ وُڈِتھ۔ تو اس کے بعد انسان کو خیال آیا کہ اگر یہ جو بیمبو سٹکس اور کاغذ کا یوز ہو گیا ہے اس کو بنانے میں، اگر اس کے بغیر کوئی مضبوط سی اسٹرانگ سی چیز اس کو بنانے میں ہم استعمال کریں گے، تب یہ غبارہ اڑنے وقت اپنے ساتھ کسی اور ٹھیک ہے وزن کو اپنے ساتھ اٹھا سکتا ہے۔ امیُک تجربہ کوٚر ساروی برونٛہہ فرانس کیو دۄیو بایو، اور اس کا جو ایکسپیریمنٹ ہے سب سے پہلے فرانس کے 2 بھائیوں نے کیا۔ تمو گنڈ أکِس مضبوط غبارس سۭتۍ اکھ ٹوکر، انہوں نے ایک مضبوط غبارہ بنایا اور اس کے ساتھ ایک ٹوکری کو، ایک باسکٹ کو باندھ دیا۔ ٹوکری منٛز بیہنووُکھ اکھ کٹھ، اکھ کۄکُر تہٕ اکھ بطخ، اور اس ٹوکری میں انہوں نے ایک بیڑ کو، ایک مرغے کو اور ایک بطخ کو، ایک ڈک کو بٹھایا۔ یہ مضبوط غبارٕ کھوٚت یہ گوٚب بار ہیتھ تہٕ سٮ۪ٹھاہ تھوٚد، اور یہ جو مضبوط غبارہ انہوں نے، اسٹرانگ والا غبارہ انہوں نے بلون بنایا، تو یہ اوپر بھی چڑھا، یہ سارا وزن لے کے، بیڑ کا بھی، مرغے کا بھی اور ڈک کا بھی۔ ییٚلہِ اتھ غبارس أنٛدرِم ہوا درٛاو تہٕ أتی ووٚتھ وارٕ وارٕ زمیٖنس پٮ۪ٹھ، تہٕ کٹھ، کۄکُر تہٕ بطخ سٲری ٲسۍ وارٕ کارٕ، اور جو ہی اس غبارے میں جو اندر کی ہوا تھی دھیرے دھیرے نکل رہی تھی، تب یہ دھیرے دھیرے زمین پہ آیا واپس اس بیڑ، مرغے اور اس بطخ کو لے کر، اور سب ٹھیک تھے۔ یہ صورتحال وچھت دریو انسانس دل، اور انسان کا جو اس نے دیکھا کہ پہلے تو وہ بہت ڈرتا تھا، لیکن جب اس نے دیکھا کہ یہ سب جانور جو ہے یہ بالکل ٹھیک ہے، بڑے سیفلی یہ واپس آ گئے، تو اس کے بعد اس کا دل بھی مضبوط ہو گیا۔ غبارس منٛز ہوا گرم تھاونہٕ خٲطرٕ آیہِ پتہٕ غبارس منٛز دزوٕنۍ نارٕ انگیٖٹھ تھاونہٕ۔ تو غبارے میں چونکہ پہلے تیل چھڑکا جاتا تھا اس کو کپڑے کو گرم رکھنے کے لیے، لیکن بعد میں جب تھوڑی بہت ترقی اور ہو گئی اس میں،
तो इसमें फिर गुब्बारे के नीचे गर्म अंगीठी रखी गई। वार वार येले हाइड्रोजन गैस मालूम करना आव पत रोज न गुब्बारस मज नार जालनिच तो नार कांगलन हिंस ज़रूरत। और जब बाद में हाइड्रोजन गैस का पता चला तो उसके बाद ये जो आग वाली अंगीठी या मैंने जो बोला वो कश्मीरी में कंडुल होता है जिसमें पहले ज़माने में आग जलाई जाती थी, तो इन चीज़ों की ज़रूरत फिर नहीं रही। हाइड्रोजन गैस छु गर्म हवा खत ति 14 गन लोत। और ये जो हाइड्रोजन गैस है ये बहुत हल्की होती है, गर्म हवा खत गर्म जो हवा है उससे 14 टाइम्स ये हल्का होता है। गुब्बारन मंज ओस युही गैस भरने यिवान। अब यही हाइड्रोजन गैस गुब्बारों में भरा जाता था। हवाई जहाज बनने ब्रोह युदवई गुब्बार बाजी सठा तरक्की स करमज अमा पुज तोति ओस न इंसान अथ कोबुअस मज हेकान थवित। हवाई जहाज के बनने से पहले क्या था, फिर यही गुब्बाराबाजी होती थी, लेकिन इस गुब्बारेबाजी में अब बहुत ज़्यादा तरक्की हो गई थी। ठीक है, तो लेकिन फिर भी इंसान इसको अपने काबू में अपने अंडर नहीं कर सका। गुब्बार ओस हवहस मातहत आसान, यानी कि ये जो इंसान ने तरक्की इन गुब्बारों में की, बहुत इसमें इनोवेशन चेंज आ गई, लेकिन फिर भी गुब्बारा जो था हवा के अंडर ही काम करता था। यानी कि हवा का रुख जिस और होता था गुब्बारा भी उसी हो और जाता था। जिस और हवा इसको ले जाती थी उसी और गुब्बारे को जाना था। योर कुन हवा चल है तोर कुन विड़ है गुब्बार ते। जहाँ से हवा चलती थी वहीं से गुब्बारा भी उड़ता था। गुब्बारस मंज बहन वालिस ओस न अथ रुख फिरनुक ताकत। और जो इस गुब्बारे में बैठा होता था उसको ये बिल्कुल वो अपने अंदाजे से या इस गुब्बारे का डायरेक्शन जो है वो चेंज नहीं कर सकता था। अपनी मर्जी के मुताबिक इस गुब्बारे की डायरेक्शन वो चेंज नहीं कर सकता था। सठा सोचन सरन पत बनोवुक आख पख। और बहुत फिर सोचा गया कि अब क्या चेंज करे कि ये जो गुब्बारा है जिसमें अब इंसान भी बैठा है, ठीक है, लेकिन फिर भी इसको हवा अपनी ही ओर ले जा रहा है, तो क्या करें ऐसा कि इंसान इस पर काबू पा ले। और बहुत ज़्यादा सोचने के बाद एक विंग जो है एक विंग बनाया गया युस अत गुब्बारस मंज लोगुक। और इस विंग को इस गुब्बारे में इस बलून में फिट कराया गया। ये पाख चलावन खतर आव गुब्बारस मंज आख लतवई स्टीम इंजन लागन। और मैंने बोला ना, अब गुब्बाराबाजी ने इतनी तरक्की की थी कि ये चीज़ें भी हम इसमें फिक्स कर सकते थे। ठीक है, ये टाइम बीतने के साथ साथ होता था। तो जूं जूं टाइम बीतता था, जूं जूं टाइम आगे आगे जा रहा था, तो इंसान की सोच भी ठीक है डेवलप्ड होती जा रही थी। अब ये डेवलपमेंट्स भी इस गुब्बारेबाजी में आ गई, तो एक विंग भी लगाया गया और उसके साथ साथ एक स्टीम इंजन भी इस गुब्बारे के साथ लगाया गया। अम सित हुक इंसानन गुब्बारस मज और योर रुख फिरत। और इसकी वजह से अब जो गुब्बारे में इंसान बैठा हुआ है, इसने इसका जो है इस ना डायरेक्शन को अब वो अपनी मर्जी के मुताबिक चेंज कर सकता था। सारवी ब्रोह कोर 1763 ईस्वीस मंज गुब्बारस मंज बिहित फ्रांसिक एक गुब्बार बाजन वडाव। और सबसे पहले जो है 1783 ईस्वी में गुब्बारे में बैठकर फ्रांस के एक गुब्बारेबाज ने उड़ान भरी। अम सुंद नाव ओस माउंट गोल फायर। और इसका नाम माउंट गोल फायर था। यमन गुब्बारन ओस डाक सारनिच कम ते यवान हैन। और अब इंसान बैठ गया गुब्बारे में, यानी कि अब इतनी डेवलपमेंट हो गई इसमें कि इंसान अब गुब्बारे में बैठ गया और अब उसका जो रुख है अपनी मर्जी के मुताबिक भी फिर सकता था, डायरेक्शन को भी चेंज कर सकता था। और इन गुब्बारों से डाक लेने और ले जाने का काम भी लिया जाता था। हवाई जहाज आव गुब्बार वुचित बनावन। और हवाई जहाज का जो इन्वेंशन था इसी गुब्बारे को देखकर ही बनाया गया। 18 दिसंबर 1853 ईस्वीस मज कोर अमरीकी के दोयो बायो हवाई जहाजुक गोडनुक वुडनुक कामयाब तजुर्बह।
اور 18 دسمبر 1853 عیسوی میں امریکہ کے 2 بھائی جو تھے انہوں نے ہوائی جہاز کا پہلا جو اڑان والا کامیاب تجربہ ایکسپیریمنٹ کیا. أکِس بٲیِس اوس ناو ویلبر رائٹ تو بیٚیِس ارول رائٹ، اور ان کا نام ان کو اسی لیے رائٹ بردرز بھی کہا جاتا ہے. یم ٲسۍ أکِس پادری سٕنٛدۍ نیٚچِوۍ، یہ ایک پریسٹ کے بچے تھے، دونوں بیٹے تھے ایک پریسٹ کے. یمن تہِ ٲس مٲلۍ سٕنٛدۍ پٲٹھۍ مشین بناونُک شوق. ان کو باپ کی طرح، ان کے باپ کا مشینز بنانے کا شوق تھا. ان کو بھی اپنے باپ کی طرح مشینز کو بنانے کا بہت شوق تھا. گۄڈٕ ٲسۍ تِم رنگ ساز، پتہٕ ٲسۍ سائیکل بناوان تہٕ ٲخرس مشین ہٕنٛدۍ پُرزٕ بناونس منٛز وۄستاد. پہلے یہ رنگ ساز مینس پینٹر تھے، پھر اس کے بعد سائیکل بنانے والے تھے، سائیکلز کو بناتے تھے، اور آخر میں انہوں نے مشینز کے جو پارٹس ہے وہی بناتے تھے، اور اس میں یہ ایکسپرٹ تھے. یہند یہ گۄڈنیُک جہاز بُڈناونُک تجربہ روٗد صرف 12 سیکنڈن جاری، اور ان کا جو یہ جہاز، اڑنے والا جہاز جو انہوں نے بنایا تھا، اس کا ایکسپیریمنٹ جو کیا، یہ صرف 12 سیکنڈز کے لیے ہی رہا. ات وقتس منٛز وٕپھیو یہ جہاز صرف 15 فٹ دور تام، یعنی کہ 20 فیٹ کی دوری تک 12 سیکنڈز میں ہوا میں رہنے کے بعد صرف 25 فیٹ تک ہی یہ اڑا. امہِ تجربن کوٚر دُنیاہس یقین زِ انسان ہیٚکہِ ضروٗر ہوہس منٛز جاناوارن ہٕنٛدۍ پٲٹھۍ وُڑِتھ. اور اتنے 12 سیکنڈز کا آپ خود امیجن کیجئے کتنے کم ٹائم تک اڑتے اڑتے ہی یہ 25 فیٹ کی دوری پر گیا، اور بس اتنی اڑان تھی اس کی. لیکن پھر بھی اس اڑان کی وجہ سے پوری دنیا کے انسان جو تھے ان کو یقین ہو گیا کہ ضرور اب انسان پرندوں کی طرح اڑان بھرے گا. رائٹ برادران چھِ ہوٲیی جہازٕکۍ اصلی ایجاد کار ماننے یوان. اور یہ رائٹ برادران جو میں نے بولا رائٹ بردرز جو ہے، انہی کو اصل میں جو ہوائی جہاز کا جو انوینشن ہے اصلی جو انہوں نے ہی کیا ہے. یہی مانا جاتا ہے کہ یہ رائٹ بردرز کا ہی کارنامہ ہے. سائنس تہٕ ٹیکنالوجی ہند برکت کر انسانن واریاہ ترقی. سائنس اور ٹیکنالوجی کے برکت جو انہی کی برکت کی وجہ سے انسان نے بہت زیادہ ترقی کی. دۄہس راتس تجربہٕ کٔرِتھ آیہِ آواز ہٕنٛدِ رفتار کھۄتہٕ زیادٕ تیز وُڈن وٲلۍ جہاز بناونہٕ. اور رات دن اب اس پر کام ہوتا رہا، اور ایکسپیریمنٹس کیے گئے، اور پھر آواز کی رفتار سے بھی زیادہ، ٹھیک ہے، تیز اڑنے والے جہاز بنائے گئے. سائنسدانوں بنے راکٹ تو خلائی جہاز. تو اب سائنس نے ٹیکنالوجی نے اتنی ترقی کی، اب راکٹس جو ہے وہ بھی بنائے گئے، اور اب اسپیس شٹرز جو ہے اسپیس میں جانے کے جہاز بھی بنائے گئے. ہوٲیی جہاز چھُ تیوٗت تھوٚد کھسان زِ امہِ کِس وُپھ وارس چھُنہٕ کانٛہہ چیٖز ٹھوکر ہٮ۪کان کٔرِتھ، بامے تھٔدۍ بال ٲسۍتن، تھدِ کھۄتہٕ تھٔز عمارتہٕ ٲسۍتن یا تھٔدۍ کُلۍ. ہوائی جہاز جو ہے اتنی اونچی اڑان بھرتا ہے، اس کے راستے میں کوئی اڑچن نہیں آتی ہے، کوئی چیز رکاوٹ نہیں بنتی ہے، چاہے وہ اونچے اونچے پہاڑ ہو، عمارتیں ہو، یا اونچے اونچے پیڑ ہو، ان سے بھی کئی زیادہ یہ اوپر تک اڑان بھرتا ہے. ہوہس منٛز وُڑنہٕ خٲطرٕ چھُ اتھ گیسولین طاقت دِوان. اور ہوا میں جو اڑنے کے لیے کون چیز پیٹرول کی ایک انتہائی صاف قسم ہے یہ، جس کو گیسولین بولتے ہیں. یہی اس کی اڑان ہوا میں اڑنے کے لیے طاقت دیتا ہے ہوائی جہاز کو. انسان ووت وۄنۍ زوٗنہِ تہِ سیارن پٮ۪ٹھ تہِ نوِ کھۄتہٕ نٔو تجربہٕ چھِ جٲری. انسان نے اب اتنی ترقی کی، اب انسان کے قدم مون پہ بھی پڑے، ٹھیک ہے، سیٹلائٹس پہ بھی گئے، تو اور زیادہ جو ہے ایکسپیریمنٹس اس میں جاری ہے.
ہوائی جہاز چھُ واریاہ فٲیدٕ مند، یہ ہم سب کو پتہ ہے بہت ہی زیادہ فائدہ مند ہے۔ انسان چھُ ہٮ۪کان اَتھ منٛز رٮ۪تن ہُنٛد سفر گٲنٛٹن منٛز تہٕ گٲنٛٹن ہُنٛد سفر منٹن منٛز کٔرِتھ۔ مہینوں کا، پہلے جو زمانے میں مہینے سال لگتے تھے سفر کرنے میں، اب ہوائی جہاز میں بیٹھ کر مہینوں کا گھنٹوں میں اور گھنٹوں کا سفر منٹوں میں ہوتا ہے۔ سفر کرن وٲلِس چھُ آرام میلان۔ جنگی جہاز چھِ جنگس دوران کامہِ یِوان لاگنہٕ۔ اب ہوائی جہاز میں بیٹھ کر انسان جب ایک جگہ سے دوسری جگہ جاتا ہے تو بے شک آرام ہی ملتا ہے انسان کو، تھکان بالکل محسوس نہیں ہوتی ہے، سفر کا پتہ ہی نہیں چلتا ہے۔ اور جنگ کے لیے جو ہے الگ قسم کے جہاز بنائے جاتے ہیں۔ وۄنۍ چھِ پائلٹ ورٲے جہاز تہِ بناونہٕ آمٕتۍ۔ اب اتنی ترقی ہو گئی ہے کہ جہاز کو اڑانے کے لیے پائلٹ کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی۔ اب اتنی ترقی اس میں ہوئی ہے کہ پائلٹ کے بغیر بھی جہاز بنائے گئے۔ ہوٲیی جہاز چھِنہٕ صرف انسانن اکہِ جایہِ پٮ۪ٹھ بیٚیِس جایہِ نِوان تہٕ اَنان بلکہ چھِ مال تہٕ اورٕ یور ساران۔ یہ جو ہوائی جہاز ہے یہ صرف نہ انسانوں کو ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جانے کا کام کرتے ہیں، لیکن ہمارے لیے گڈس وغیرہ مال جو ہے ایک جگہ سے دوسری جگہ لیتے ہیں اور لاتے ہیں۔ تو اسی کے ساتھ یہ چیپٹر ہمارا ختم ہوا۔ السلام علیکم۔